میں فراشل بخاری کائنات سے بڑا مبارک دن ہے اور اس دن کا نام مجھے یاد ہے جب میں بچپن اسی دیکھنے سن تو یہ نام بارہ فاز رکھا جا رہا ہے بارہ فاز کے نام سے مشہور سی پھر لڑکپن میں دیکھا کہ میں دیکھا کہ موچی دروازے کے سامنے برکت علی حال سارے علماء اکابرین جو ہیں وہ سارے کٹھے ہوئے وہ علامہ کفایت حسین وہ بھی سن انہوں نے ایک تجویز پیش کی تھی کہ اے بارہ فاز کا لفظ جڑا ہے نا یہ کوئی سوٹ نہیں کرتا ایڈی وڈی عید ہے تو میرے انہوں نے فرمایا کہ میرے لوں اے میں کہنا چاہنا وا کہ اس دن نو عید میلاد النبی دے نہ دیتا جائے اور وہ تحت منایا جائے یہ ایک خاص گل سی جڑے لوگ نہیں کرتے دوسری گل ہے کہ کائنات بنی ان واسطے سی اور اسی سب انہوں نے جڑے سایہ ہے انہوں نے ہی سارا کچھ ہے ساڈا تو عشق ہے سرکار دو عالم نال عید میلاد النبی کا دن بڑی خوشی کے نام منانا چاہیے چاہیے اور یہ ثابت کرنا پائے گا اس وقت حسنا سے چلنا پائے گا یہ ثابت کرنا چاہیے کہ اسی عید میلاد النبی منا رہے ہیں بہت مہربانی